سوال کیا گیا ہے کہ طواف کے دوران اگر وضو باقی نہ رہے تو کیا وضو کرنا پڑے گا؟ تو عرض یہ ہے کہ طواف کے لیے وضو لازمی ہے، جیسے نماز کے لیے وضو لازمی ہے، اسی طرح طواف کے لیے بھی وضو کرنا لازمی ہے، اور اگر کسی کا وضو نہ رہے تو اس کو چاہیے کہ وہ نکلے اور جا کے وضو کر لے، قریب میں کہیں کوئی جگہ مل جائے جہاں پہ، جیسے کہ ایسی جگہیں بنی ہوئی ہیں جہاں پہ زمزم کا پانی ہے، اس سے بھی وضو کیا جا سکتا ہے، وہاں سے وضو کر لے، اور پھر جہاں سے اس نے طواف چھوڑا تھا وہیں سے شروع کر دے، تو اس طرح انشاءاللہ اس کا طواف ہو جائے گا، اس کو اثر نو شروع کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔